بلانے قدیمی شہر دی جانب جرنی والا لنک روڈ 20 سال تو تباہ حالی دا شکار ہے۔ دونی جانب دی نکاسی اب دی نالی بھی بند پائے دے۔ علاقہ مکین رہائشی شخص پریشان ہیں۔ اسی حوالے تو دیکھتے ہیں کوٹ نجیب اللہ تو راجہ طاہر دی رپورٹ۔ کوٹ نجیب اللہ شہر نام مین روڈ تباہی حالی نہ شکار، دوہاں جانوں نے نکاسی آب دے نالے بند، علاقے نے رہائشی پریشان۔ پچھلے 20 سالاں تو منتخب ہونے والے اعلی سیاسی نمائندے بھی کوئی عوامی کام نہیں کر سکے۔ اس گراں تو دو وارا ایم پی اے اور ایک وارا ایم این اے منتخب ہونے والے سردار مشتاق بھی اپنے آبائی گراں کوٹ نجیب اللہ واسطے کچھ نہیں کر سکے۔ تقریباً 20 سال تو یہ رستہ جڑا ہے خراب ہے، اور آئے دن اساں کئی حکومت یعنی لولی پا دتا گیا ہے کہ اس کا ٹینڈر ہو گیا ہے، کئی دفعہ سنا ہے کہ ٹینڈر ہو گیا ہے، لیکن اس کے سامنے ہی ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے اسکولوں کے رستے، چونکہ پرائمری گرلز پرائمری اسکول کا رستہ ہے، گرلز ہائی اسکول کا رستہ ہے، ہائر سیکنڈری اسکول کا، یہ نال پرائیویٹ ہاسپٹلس نے بہت زیادہ، اور ادھر سارے مریض آتے ہیں۔ اس سامنے دسن دے کہ اتنے زیادہ روڈ کی خرابی ہے، اتنی حالت خراب ہے روڈ کی، تبدیلی بظاہر مطلب نعرہ تو پڑھے لیکن تبدیلی بظاہر نظر اتنے کوئی نہیں آتی۔ تو خبر